اور بالکل نویں جرانگی چھ میں ہم شکلے پیمبر دی شان بیان کرنا گا کریے جی میرے پیش نظر حسن اکبر کی چند جھلکیاں ہیں میرے پیش نظر اچھا جی وہ آنے والے ہو تو جان دے ہو بہتر جان دے ہو ادب نال لکھی دے ادب نال پڑھی دے اور ادب نال دعا لے دی ٹھیک ہے جی کہ ذرا لفظ سننے نے میں پہلے آخیا ہے کہ میری طاقت نہیں ساری بالکل طاقت ہے ہی نہیں کہ اسی ہم شکلے پیمبر دی شان بیان کریے تھوڑے جہ لفظ انہوں کی شان چ لفظ نے کہو میرے پیش نظر حسن اکبر کی چند جھلکیاں ہے میرے پیش نظر جی میں حسن اکبر کی چند جھلکیاں ہے میرے پیش نظر حسن اکبر کی چند جھلکیاں ہے میرے پیش نظر حسن اکبر کی چند جھلکیاں ہے بسم اللہ بابا جی ہے داری میکسانی بڑی وڈی بڑھ گیا چچان بندیاں دی سرہ تو لنگ گئی ہے چلو میں پھر آخ دینا تواڈی خیر جاوے میرے پیچھے نظر حسن اکبر کی چند جھلکیاں ہیں میرے پیچھے نظر حسن اکبر کی چند جھلکیاں ہیں عطا ہے اسی کی عطا وہ جو یاقوت میں سرخیاں ہیں اجری یاقوت دی سرخی ہے نا ہن کون سمجھے گا اس گل کو تہاڈی خیر ہو جاوے لو جی کافی بڑا خوبصورت ہے منتظر اج تے سائڈ تے جا کے بیٹھ گئے ہیں خیر ہی اچھا مولا خیر کرے آرام نال دس دے رہا میرے تہاڈی خیر جاوے شیر بن لگا میرے پیش نظر حسن اکبر کی چند جھلکیاں ہیں ہے اسی کی عطا وہ جو یاقوت میں سرخیاں ہیں کافی ہے بڑا خوبصورت ہے بھوانے جی بڑھنا پیا تو اردو بھی قصیدہ ہے توجہ کرنی پہلا شیر بن لگا میری مجال نہیں میں سرکار دی شان بیان کراں سرکار امام حسین بادشاہ دا بچڑا دنیا تے آیا ہویا کی مندر کر مندر کشی کر لگا لفظ نے کرتے ویکھی میرے پاس اکبر کا چہرہ ہے ول کا امر کا تاہا مزمل کے رخ سار ہے یا سیدہ یا سیدہ ذرا شان تے سنو حسین دے بچڑے دی تہاڈی خیر ہو جاوے امام زمان اجر عظیم عطا فرماون اکبر کا چہرہ ہے ول کا امر کا تاہا مزمل کے رخ سار ہے اکبر کا چہرہ ہے ول کا امر کا جو قرآن پڑھنا پیا کے رخ سار ہے خیر ہو جاوے بسم اللہ ہاتھ ول عصر کے اور ول شمس کی انگلیاں ہیں ہاتھ ول
عصر کے اور مشرق کے انگلیاں ہیں. تواڈی خیر ہو جاوے, توکل تو بھی زیادہ تسی من دعا دی چھڈی. لو جی جڑا شعر ہن بڑھن لگا نا, ایو میرا شعر قصیدے دا, تسی میری توکل تو بھی زیادہ سن لیا. شعر بڑھن لگا سرکار امام حسین دا سونا بچڑا دنیا تے آیا ہے, مگر اسی حسن بیان نہیں کر سکتے, کسی دی بھی طاقت نہیں کہ امام حسین دے سونے بچڑے دا حسن بیان کرے. میں شعر بڑھن لگا, لفظ نے غور دے ویکھی میرے پاسے. شبیر کے گھر میں نازل ہوا سارے حسینوں کا سلطان ہے, اس تو اگے میری طاقت نہیں, توجہ کرے جی, تھوڑی خیال ہو جاوے. شبیر کے گھر میں نازل ہوا سارے حسینوں کا سلطان ہے, اکبر کی تعریف میں کیا کروں, خود سوچ لو کتنے عظیم شان ہے, جس کی خاطر اٹھی رب کے انوار. کوئی نہیں گل, کوئی نہیں گل, شعر میں سمجھا کے بڑھنا ہے, کوئی نہیں. میں پہلے آخیا میں اتوں شروع کیتا ہے, پھر شعر بڑھنا, توجہ رہے نیاز حسین. شبیر کے گھر میں نازل ہوا سارے حسینوں کا سلطان, پاک سین وسدہ رکھن. لو جی قصیدہ میرا کامیاب ہو گیا الحمدللہ, دعا مینوں مل گئی ہے, میرا مقصد پورا ہو گیا ہے, ہن کل بھی میں پڑھاں گا, دعا مل گئی. اس ہزارے دن میں ایک سونی سلوات پڑھو سارے مل کے. اچھا اسے رنگ چ ایک قصیدہ شہزادے دا میں ہور پڑھنا. پچھلے سال ایک قصیدہ لکھیا گیا سی تے میں قصیدہ پڑھیا, مولا مینوں بڑی عزت دیتی, تے دل لے کے میں تانوں ایک قصیدہ بھی سنا دا. سنائیے جناب. اچھا یہ تو تسی سارے جانتے ہو جی. اچھا اے ریکارڈ ہے نا میرا, اے لکھینا چاہیے مولا تانوں وسط رکھنے پاک سین دی خیرات ہے, اے بی بی دا ترس ہے ساڈے تے, ساڈا تے کمال نہیں نا. اور سارے جانتے ہو کہ سرکار امام حسین بادشاہ نے دعاواں منگ منگ کے ہم شکل پیغمبر لے آئے, انجی گل ہے نا جی, دعاواں منگ منگ کے نانے دی شکل والا بچڑا لے آئے. تو اسے گل چ پچھلے سال ایک قصیدہ لکھیا گیا سی, وہ میں پڑھیا پورے ملک چ پڑھیا, تو دو شعر میں تمہیں سناو لگا, شاید میں اتنے بھی پڑھیا ہو مگر ہن میں تمہیں اپنے رنگ چ دو شعر سنا لیں. شبیر کے خوابوں کی تعبیر علی اکبر, تھوڑی خیر ہو جاوے امام زمانہ, تن وسدہ رکھن. شبیر کے خوابوں کی تعبیر علی اکبر, شبیر کے خوابوں کی تعبیر علی اکبر, شبیر کے خوابوں کی تعبیر علی اکبر. منتظر تھے کہ میرے گول آ جائے مولا دی قسم, میں انج گڑی گڑی ویکھنا پیندا ایتھے آ کے, ایتھے سامنے آ جائے تیری مولا زندگی کرے ایتھے تیری, ہن ٹھیک ہے. لفظ لے گورا بنیاد حسین. شبیر کے خوابوں کی تعبیر علی اکبر, مولا زندگی دراز سماوی. شبیر کے خوابوں کی تعبیر علی اکبر,
شبیر کے خوابوں کے قابل علی اکبر، شبیر کے خوابوں کی، شبیر کے خوابوں کی تعبیر علی اکبر، نانا سے محبت کی تاثیر علی اکبر۔ جشن پاک سائن تن رکھن اچھا کر کے ہے دری، بہت مہربانی امام زمانہ جڑے عظیم تا فرماون گیارہ شعبان امام حسین دا سونا بچڑا دنیا تے آیا، بی بی لیلا نے پتر نو چایا، اے آندے نے، اے آندے نے، بی بی لیلا نے پتر نو چایا، ہوں ذرا مندر ویکھیا جی مندر کی سی، لفظاں کو تے ویکھی میرے پاسے، آگوش میں لیلا کی بہادت کا پیام آیا، میں کی آخیا مرضی تے تہاڈی ہے نا، تہاڈی خیر ہو جاوے، میں بڑا بڑا لفظ آخیا تہاڈی خیر ہو جاوے، میں آخیا اے آندے نے زندگی دراز ہو جاوے، شیر علی اکبر، اجاد کر کے ہے دری، تھوڑی کیا بات ہے، بسم اللہ بسم اللہ، سوال بابا جی شیر بڑھ لگا، خصوصی توجہ کرنی، میرا بھی راہ بھی ہے آدھی دے سرداراں دے سجدان دے نوکر ہاں، ہاتھ بن کے گزارش ہے، شیر توجہ نہ سننا ہے، کدی کدی یہ جا شیر لکھے جاندے نے، پہلے ایک گل قصیدے چ نہیں آئی جنی میں پیش کر لگا، جی محنت پسند آئے تو دعا کریا جی، امام حسین نے پتر نو چایا، سرکار حسین نے، چلو میں جی کیوں نہ آکھاں، پاک محمد نے محمد نو چایا، ہوئے ہوئے اے سارے دے سارے محمد نے، میرے مولا نے پتر نو چایا، سر دے والا تو لے کے پیرا دے ناخنہ تک کتاب اکبر دا مطالعہ کیتا، اودے دے لفظ نے نا، سرکار امام حسین بادشاہ نے پتر دا چہرہ ڈٹھا، چہرہ توجہ چہرہ ڈٹھا، کافی دیر پتر دا چہرہ ویندے رہے ویندے رہے، بی بی لیلا نے عرض کیتی مولا، مولا خیر دا ہے کافی دیر ہو گئی تسی اکبر دے چہرے تو نظر نہیں پہ ہٹاندے، پتر دے چہرے تو نظر نہیں پہ ہٹاندے، مولا خیر تا ہے، سرکار حسین فرمیندے ایک اجنبی دھرتی پر ایک شہر بساؤں گا، ایک اجنبی دھرتی پر جڑے لفظ سن رہے ہو تاریخ جاگیر علی اکبر، تہاڈی خیر ہوئے، او جیو بھوانے والے، پھر آخان جی، پھر آخان جی، لکھ کر جاگ دینا، جشن تو ہو گیا نا میرا، دعا میں مل گئی مقصد پورا ہو گیا، لکھ یاگ دینا سرکار حسین بادشاہ بی بی لیلا دے پاسے ویکھ کے آندے ایک اجنبی دھرتی پہ ایک شہر بساؤں گا، سوچا ہے محل کا، سوچا ہے محل کا، اکبر کو میں جاؤں گا، رکھوں گا میں نام اس کا جاگیر علی اکبر۔
سبحان اللہ سبحان اللہ امام زمانہ بس رکھن راضی بیٹھے ہو ایک نواں قصیدہ پڑھیے دعا مل گئی کٹو جی قصیدہ لو جی بالکل پنجابی دا نواں قصیدہ اچھا یہ بھی ہوں تک میں کدھر نہیں پڑھیا یہ بھی ابتدا اتوں کر لگا پنجابی زبان دا قصیدہ ہے اور بڑا خوبصورت قصیدہ مرشد عباس دا ایک قصیدہ پڑھ لگا پڑھیے جی تھوڑی خیر ہوگی یہ فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا کرم ہے کمبر صاحب نے بیٹے دا ایک کتا ہے انیس رضا کمبر صاحب دا بڑا خوبصورت انہوں نے کتا لکھے ہے یہ فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا کرم ہے عباس کے ہی دم سے تو اسلام میں دم ہے یہ فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا کرم ہے عباس کے ہی دم سے تو اسلام میں دم ہے یہ پسر ید اللہ کی طاقت ہے کہ اب تک جو ہاتھ قلم ہے انہی ہاتھوں میں علم ہے